خانہ کعبہ میں حاضری کے آداب۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں شاعر اسلام کی تعظیم کرنے کو خیر اور تقویٰ کا سبب بتایا ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جو ادب و احترام کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا تو یہ احترام اس وجہ سے ہے کہ ان کے دلوں میں تقویٰ ہے، اور مزید فرمایا جو اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کی تعظیم کرتا ہے تو یہ اس کے لیے اس کے رب کے ہاں بہتر ہے۔ شاعر اللہ کی تعظیم اور ادب و احترام ہم پر فرض ہے۔ خانہ کعبہ اللہ تعالیٰ کی بہت سی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور تمام مسلمانوں کو چاہے وہ روئے زمین پر کسی بھی جگہ موجود ہوں خانہ کعبہ کی طرف ہی منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ خانہ کعبہ لوگوں کی ہدایت کا سرچشمہ ہے، اور قرآن پاک میں اسے انسانیت کی مضبوطی اور استحکام کا ذریعہ قرار دیا گیا ہے۔ خانہ کعبہ کی حاضری کے دوران دل و دماغ کو تمام برے خیالات سے پاک رکھا جائے، اور اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر گڑ گڑا کر معافی طلب کی جائے۔ خانہ کعبہ کی حدود میں کسی بھی طرح کے قتال اور خون بہانے سے منع کیا گیا ہے۔ خانہ کعبہ کی حاضری کے لیے جانے والے ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہاں ہر لمحے خانہ کعبہ کے ادب و احترام کا خاص خیال رکھے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو کعبۃ اللہ کی باادب حاضری نصیب فرمائے، آمین۔